نگاہوں میں اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی اب میری نگاہوں میں اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں جنہوں نے
میں آپ کا سبق نہیں درس لگا میں آپ کا عمل میں درس لگا آفتاب آمد دلیل آفتاب سورج پر دلیل دینے کی ضرورت نہیں ہوتی سورج خود اپنے وجود کی آپ دلیل ہے اپنے ہستی کی آپ دلیل ہے میں حضرت صاحب قبلہ دے تعلیمات وغیرہ کچھ نہیں تمام ساتھی بیٹھے ہو تو ساتھ اسی دے دوستا ہے جو خادمہ ہے جو غلامہ ہے جو حضرت کے دشمن کی جانتے ہیں کہ ساڑھے حضرت صاحب نے تعلیمات کی سی انہیں جلی شہر ہر کسی کو معلوم ہے میں ہوں تو میں تعلیمات اصل میں لوڑ نہیں میں صرف ایک شان بیان کروں گا قرآن مجید نے فرمایا ہے اللہ کے محبوب واستقم کما امرت محبوب جی میں حکم آیا ہے انہیں پکا رہوں بولو جی وادار وَسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ اور پکا رہو محبوب کما امرتا جی میں حکم آیا ہے میرے حضرت صاحب اللہ دے پاک سید الانبیاء نے کامل صحیح وارث سن اس کی دلیل ہے وے جی میں اللہ دے رسول نو پکے ہون دا حکم سی آپ پکا رہ کے بتایا میرے حضرت صاحب قبلہ نے زندگی کے اندر جو اللہ کی طرف دین ملے اس نے پکے ہون کا حق ادا کیتا ہے آپ زندگی کو کسے میدان سے توڑ کے نہیں گئے الاستقامت فوق الکرامت در مشہور ہے پکا رہنا دین کے کہ کرامت تو اتنے درجے مشہور کرامت حضور داتا نے حجویری سرکار کی ایک شخص آن کے حاضر خدمت ہویا ارسدار تو بعد آن کی دی لجبالا تو بھی تو کرامت نہیں لیکی آپ نے فرمایا میرا کام کوئی نبی بھی شریعت دے پیا میں پیا ہی کہندہ نہیں فرمایا اس تو بڑی کرامت کوئی نہیں سمجھ آئی کہ نہیں آئی اور جھنڈے ہو پھر پکا بھی رہنا دین تو اٹھتے اس صدی جس وقت یہودیت بھی فرعونیت پوری دنیا ملتے مساوی حکومت اور قدرت رکھنی کوئی کونا اونا غلیظہ دی حکمرانی فساد انگیز تمام فتنے دی سردار حکومت دنیا دے اوپر کوئی کونا نہیں چھوڑیا ایسے حالات کے اندر ایک مرد خدا اپنے موضع کچ پت پرانا ناسی علی پور اندر اٹھنا را اللہ دا فقیر جنہ نے دست پس صرف ایک شخصیت ہے جنہ نے حضرت صغیر رکھتا ہے کوئی بندہ ہونا دے لال کھلونا را نہیں سی
سب بلا کے نکالے علی پور آ گئے کوئی کھلونا رہ رہی اور پھر بن آپ نے فرمایا میں کلا سا جیویں میرا دل اس نے سی میرے نال لکھا نے میرا دل نہیں ہے مینو کبھی خیال نہیں آیا کہ محمد شفیق کے نال ان کے بندے لگ گئے ہائے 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 بولو میرے سنی بیماری بول اللہ اکبر قلندر اقبال فرماتا ہے محکوم کو پیروں کی کرامات کا سوبا محکوم کو پیروں کی کرامات کا سوبا محکوم کو پیروں اقبال فرماتے ہیں جنہیں غیرہ نے غلام کے محکوم مقاموں دیئے انہوں پیرہ بھی کرامت آگئے نمی تو نمی چاہی بھی ہوئی ہے وہ کرامت میں بکھے ہوتے ہیں جنہیں غیرہ نے غلام ہوتے ہیں جنہا اللہ نا ازمان بندہ ہوتے ہیں انہوں کرامت بھی لوگ نہیں ہوتی وہ خود ٹوٹی پھر بھی کرامت ہوتا ہے میرے حضرت زندہ ٹوٹی پھرتی کرامت سن ایسی عجیب گل ایسے زمانے میں پیری دے بکروں یہ حضرت نے عجیب پاش پاش کر کے سچے ہے جو پیران دے رویشتہ اس طریقے چندے پہنے سب مطلب کر کے میرے حضرت نے ساری زندگی کلے اور سفر کیتے ہر کتی ہر خواب ہوتے تھامے وچ کچھے بنا تبلیغ شدید کرنے باوجود کدی زندگی یہ زندہ اس خلیفہ نے رکھے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ جس بندے نے ہر جگہ شیر وانگوں بھیجنا نہ بادشاہ چھجنا نہ کوئی ریا چھجنا نہ کوئی گیر چھجنا صرف چھجنا ہے کہ اللہ کے رسول دی شریعت ہو ہر بات سے اعلان ہے جو مرضی ہوتا رہا ہے کدی آپ نے خلیفہ ساتھی سفر دا نہیں رکھیا میں عرض کیتی حضور ساتھی رکھنا سفر دا فرمایا میرے نال کوئی سفر نہیں رہ سکتا پاگل ہو جائے گا یہ جو میں اس کنا نال سنیاں گلا آپ نے منہ شریف دیا ملفوظات کر کے یہ بات میں وہ جناب ملفوظات کر رہے ہیں ادھر اس کے راوی واسطہ نہیں فرمایا پاگل ہو جائے گا میں نہ رہ نہیں سکتا آپ دھکے بجے تھپڑ بجے تبلیغ کے دوران انہوں نے زندگی کا کچھ مطالعہ کر کے رفیق سفر رہ گئے جرت نصیب ہوئی بولنے جڑا سی
کائنات سامنے کھڑی ہوئے تو سانو پرواہ نہیں ہوئی تو کون کھڑا ہے صرف اس من کی استقامت دی برکت اللہ اکبر اللہ اکبر سمجھ آ رہی ہے کوئی نہ اللہ پاک ہے کچ پک تو لے کے لاہور تک وہی روحانی تعلق غیبی سی
قلندر اقبال نے میں جناب سے ذوق تازہ کرنا راستے او نظم مرد بزرگ بھی پیش کرنا کیا بات ہے اللہ یہ ہن ہر شعر دے نال میں سادہ مختصر مطلب دسنا کیا بات ہے پھر تسی اندازہ لگایا جی کہ اقبال دے اس کلام دا معنی حضرت صاحب تو باہر کسی سے نظر آتا ہے اقبال فرماتا ہے اس کی نفرت کی حقیقت اس کی محبت بھی حقیقت قہر بھی اس کا اللہ کے بندوں پہ شفیق اقبال فرماتا ہے اللہ دا مرد بزرگ اللہ دا مرد او دی نفرت بھی دیکھو تے بہت گہری ہونی ہے او دی محبت بھی دیکھو تے بڑی ڈونگی ہونی ہے نہ نفرت سمجھ آنی ہے نہ محبت سمجھ آنی ہے تے خدا دی خاطر محبت بھی کرے گا تے خدا دی خاطر کیا بات ہے سبحان میں ہر شعر دے مطلب سمجھاں حضرت صاحب دا ایک قصہ نال سن بنا واہ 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 سبحان اللہ کیا بات ہے قسم و ذات دی قبرے قدرت تیری جان ہے اگر محبت کرتے سن کسی نال بھاوے اولاد بھاوے رشتے دار بھاوے دوسرا تیسرا جتنا کسی دے اندر اللہ رسول دا خلوص ویکھدے سن اتنا ایک محبت کرتے سن جے خلوص ودھدا سی آپ دی محبت ودھدی سی جے خلوص گھٹدا سی آپ دی محبت گھٹدی سی نفرت وی اینی رکھدے سن نفرت فقط اللہ رسول واسطے رکھنے سن دین واسطے رکھنے سن اپنے واسطے نہیں میں وقت یاد ہے جیسے لے توجہ قاری الطاف نہاری حضرت صاحب نو خیر اس بھومی جائے میں پہنچیا اس خود میں سنایا میں پہنچیا کیوئی استاد میں کہنے لگا استاد ایک باغ ہے بغیچ ہے پارک ہے وہ میں تو کھلوتا ہے میں آیا میں تو کہنا یار بیان کر تقریب کریا کر میں کہنا میں تو ہوں نہیں تو میں لو تھپڑ کرنے چاہ لیا ہی صدیرے اٹھا تقریب آگیا صبح اٹھیا تو بولن کا چاچا حضرت صاحب قبلا نے فیض ان وہ پھر نہ بڑی غیرت کے جلال کے نال حضرت صاحب کی فکر کو بیان کرتا سی میں پھر گناہگار کھڑا میں کیا گجو بکتے کہا آپ کیا ہے اس لیے آپ نہ ہو تو بیٹھے سا میں تھلے بیٹھا میری حضرت دی ہون محبت تے نفرت دو مندر زاویے رہا دیکھے جی جنہوں اقبال کہہ گیا اگر وہ میں نہ نظر آتا دیکھے میں تھلے بیٹھا رضا وغیرہ ہے پوٹو میں مان بیٹھے نہیں قاری الطاف نے آپ نے فرمایا اتے آپ مر نہ لو کے کام اس نے میں بولنا بند کیتا سی وہ بول رہے سی حضرت صاحب فرماتے ہیں میں لگو کی ان بوٹیاں چپ چپ کے لے جی دین جنا وہ غیرت رکھتا سی حضرت صاحب کی غیرت اگے سناؤں سی نا انہیں تو آپ نے پیار کیتا جی وہ آنی کا پتر بدلیا میں دیکھا وہ میں حضرت صاحب کو بدلنا شروع ہو گیا
آخر توڑ کے او مارے اللہ امام گناہ گار میرے تو بھی اگے پترا تو بھی اگے ایک بہاری کرم پور دے رول دے بندے نو جڑا اج کل پکوڑے بیچدا ہے پتہ نہیں دے بندے بیچ دے پکوڑے ہیں ہوٹل بنا رہے شاہ صاحب حسن نے اکثر شاہ صاحب کوئی فرما رہے ہیں ہوٹل جڑا اج کل ہوٹل بنا کے تے او چاہ پانی دا پھٹا جڑا میں کہندا ہوندا سا او چاہ پانی دا پھٹا لا کے بیٹھا ہے اس انی دے پتر نو اتنا نہیں سی پتا انی ویا او جڑا سائیں ایتھے آپ ویکھ لو حضرت صاحب کتنی میرے تے کرم نوازی فرماندے سن کہ اونوں بولن دا چج دیوا رہے نے تے خواب وچ تھپڑ میرے تو بڑا رہے فیل ہو رہا تھا خود میں گنگا انہوں نے برکت نال بولے گل سمجھنا پہ لیکن سارے ہوں اصل تھلے بیٹھے ہیں وہ اتنے بٹھایا آپ نے دسیا سانو چلے ہو مت سمجھو تسا کوئی میرے کو میرے نال بہت قرب رکھنے ہو کسی نسب نال کسی رشتے نال اس کی نفرت بھی عمیق اس کی محبت
قلبي مستعد اللہ کے بندوں پہ شفیع قلبی اس کا ہے اللہ کے بندوں پہ شفیع آپ بعد اوقات بندہ حیران ہو جاتا ہے سمجھ نہیں کیتا ہی نہیں ایک دن مینوں آپ فرماتے ہیں ساتھیاں نال تھندر کیا آپ فرماتے ہیں میاں میں امتحان دے واسطے کسے دے نہیں کر سکنا واں ویکھا دے سی اے ساڈے بارے کی نظریہ رکھ رہا ہے صرف امتحان دی خاطر او الزام لا دینا قہر بھی اس کا ہے اللہ کے بندوں پہ شفیع مانگے منڈی دے عبداللہ پہلوان سی مرم پٹی دا جرار سی میں جا کے بیٹھا ہوں کہنے مول صاحبہ اپنی سی میں کہنے ظاہری میری حالت پیر جی میں جس استاد کو کام کرنا سا استاد جان کے میرے گالا کرنا لگ گیا میں حیران پریشان میرے کو غلطی کوئی ہے میں گالا کرنا لگ گیا ہے تھوڑی دیر تو بعد کہنے لگا تینوں میں اج فن سارا دے کے پگ بن کے توڑن لگا سا میں کہ ویکھا دے صحیح میرے گال بندے نوں بندے دے کو میرے کے بولنا ہے کہ نہیں جے تو بولنا تے میں فن نہ دیندا اج نہیں بولیا ہے میں فن دے دینا واں اور سجنا اے تے جراح علما ہوئے نے تے اللہ دے ولی کی نائب علما ہوئے ہوں گے غوث پاک پیرا پیرا نے پیر آپ فرمانے نے سکھیاں دی عراتاں سن بغداد دریا گنگا دے کنارے دے پل تو جا رہے سن میرا مرشد سیدی حماد عباس ایک دم ڈھونڈیا پل تو مومن دھکا دیتا کپ سنے کپڑیاں دریا دے وچ جا دیتا برف دا پانی سی آپ فرمانے نے میرے دل دے اندر خیال بھی نہیں آیا میرے مرشد تھکا کیوں دیتا ہے تو بولو مرے فرمایا میرے خیال ہی نہیں آیا مرشد نے غلطی کی تھی کیوں دھکا دیتا بہت اسی دن تو وہ مرشد نے فیض عنایت کر دیتا انہیں ویکھ لیا پکا ہے پیلا نہیں کچا نہیں اور توجہ ہے کوئی نا اللہ اکبر پرورش پاتا ہے تقلید کی تاریخی میں پرورش پاتا ہے تقلید کی حقیقت سمجھتے نہیں لیکن میرا اللہ کا بندہ ہوتا ہے یہ کسی کے بغیر انا ہو کے نہیں توڑتا یہ ہمیشہ حقیقت تک رسائی کر کے حقیقت کی لوگوں کو بیان کرتا ہے سچی دفعہ مسلمانوں ایک بھیڑ چار انی اس زمانے ساڈے ہور سنبھالتے ہیں چلی دی سی پئی حضرت صاحب نے سچی دسی
اس بھیڑ چال نو توڑے یا انہوں اپنایا ہے سچی بول جائے جو سیاست کیری معاشرت ماحول ہر جو ہو رہا سی ہے ایک بندہ جتھے بیٹھا ہے کوئی تکلیف انے وا یہودیاں دے پیچھے چلن دی بیماری دے وچ مبتلا سی میرے حضرت صاحب نے آن کے ایک ایک شے نوں وکھرا کر دتا ہے تکلیف توڑ کے تحقیق سامنے رکھ دتی ہے کہ یہ کہ میرے کی سچی دسیا جی یہ اودی برکت ہے اوئے سوچ رہی ہے کہ میں چشتیاں در گئی کسی نے بولن کی ضرورت نہیں ہوتی یہ چکر بھی یہ ہوئی چکر اتنی نے پترو بولن کی اتنی ہوتی ہے بندے نے گنجائش جتھے دنیا ایک دوے دے مگر تر رہی ہے اتنی نہیں ہوتی جتھے حقیقت پہ جا بندہ پہنچے اللہ رسول دی حق حقیقت دی صحیح گل تک رسائی کرے او بیان کرے اے ہو جے بندے دے اگے نہ کبھی پہلو زمانہ بول سکے نہ گا کبھی بولے انجمن میں بھی میسر رہی خلوت اس کو انجمن میں درمیان جل رہی چارے پاس دور دور بندے بیٹھے ہوتے ہیں جی محفل کی شمع بندے بچنی ہے بندے تو دور بھی ہے اللہ دے فقیر کامل بلکہ بزرگ کی اقبال نشانی دسدا ہے پورے کا بھاوے گھر جو ہے رہندا بھاوے لوگ لے رہندا بھاوے جناب سینسی دور جو ہے رہندا بھاوے جہاں وچ ہو رہندا بھاوے ٹیکنالوجی دے دور وچ ہو لیکن جتھے بھی بیٹھا ہوئے گا او دا دل او سارے زمانے تو جدا ہوئے گا وچ بیٹھ کے ہائے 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 مینوں آکھن دے وکھرا ہوتا ہے اپنے تن نال اپنے دل زمین نال دنیا تو وکھرا انج ہوتا ہے کہ میں پھر اس خاص بہن والے بھی وہ دی بیسے تو گھر چلنے کے اولاد کیوں ہے بھیرا ماں چلنے کے بھیرا حقیقت یہ ہوتی ہے کہ مرد خدا نو یا خدا جانتا ہے یا مصطفیٰ جتنے بھی جامے گا نا یہ محفل بیٹھا ہوا تو پیر محفل لڑیا بیٹھا ہوا جی تعریف وہ کر رہے ہیں انہیں وہ تعریف یہ کرے گا جیڑی پلیتی جو خوبے ہونے رہے وہ صرف پلیتی پیر خوبیا ہوئے گا حضرت صاحب جس مرضی ماحول جو دیکھے گا آپ ہر ماحول جو جدائی گئے تھے گئے نے
ਭਾਵੇਂ ਜਿੰਨੀ ਮਰਜ਼ੀ ਖਿਦਮਤ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਆਪ ਜੋ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਏ ਨੇ ਦੁਆਈ ਖੁਦਾ ਚਾਹਤੇ ਚਾਹ ਨੇ ਆਪਣਾ ਦੀਨ ਹੱਕ ਬਿਆਨ ਕਰਕੇ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਵੱਖਰਿਆ ਹੋ ਜੋਰ ਚਲੋ ਮੈਂ ਹਰ ਕਿਸੇ ਆਪਣੇ ਆ ਰਿਹਾ ਸਾਡੇ ਨਾ ਆਉਂਦਾ ਨਾ ਆਉਂਦਾ ਨਾ ਆਉਂਦਾ ਜਿਹੜਾ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਮੋਮਿਨ ਹੋਣਾ ਹੈ ਨਾ ਉਹਨੇ ਆਪਣਾ ਹਾਇਆ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਕੀਰਾ ਦਿਲ ਕੱਢ ਲੈ ਚੱਲੇ ਗੱਲਾਂ ਜੇ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਦਿਲ ਹੀ ਕੱਢ ਲੈ ਮੰਨੇ ਲੱਗੀ ਨੇ ਮਾਨ ਨਾਲ ਬੱਚਿਆ ਦੇ ਓਏ سحر فکر کیتا پانی میں فکر کی نور علی ہونی لگے گا جب سورج پہ چمک رہا سورج چمکے تے ہر شے کھل جاندی کہ نہیں ہوئے سچی دسیا جی رات ہوے تے پتہ نہیں لگدا تمیز نہیں رہندی سورج چڑھے گا ہر شے دی تمیز ہو جائے اے دشمنے سجے سب پہ سچی دسیا مثلِ خورشیدِ سحر فکر کی تابانی میں مثلِ خورشیدِ سحر فکر کی تابانی میں بات میں سادہ و آزادہ معانی میں تدیر گل کرے گا اللہ کا بندہ گل جب کرے گا بالکل سادی ہوے گی تکلفات تے بناوٹ تو پاک ہوے گی چونکہ چڑا چل چکر وچ کوئی نہیں ہون گے الفاظ دیاں پیچیدگیاں نہیں ہون گیا فلسفے دے چکر نہیں ہون گے گل کرے گا سادہ معانی میں تقریب لیکن معنی اتنے ہوں گے اج لگے گا جن اس کوزے دے وچ سمندر بند کر کے چلیا میں اپنے 35 سالہ دورے سرور میں دیکھ چکا ہوں جب بھی کسی پیر ملا کو ممبر پر اچھلتے کودتے بیٹھا میں نے ایمان سے الفاظ رنگ بھرے الفاظ ہمیشہ چکر بھرے مانا خالی بکواس سے اونچی کی بات نہیں ہوتی لیکن حضرت صاحب کا کمال دیکھا بات انتہائی سادہ ہر کسی کو سمجھ آئے اور اگر دادا بھائی کی نظر بصیرت زندہ اگر اس میں گھس جائے تو معلوم ہو بابا جی تو کیلاش کے تمام راز اسی بات میں سمجھا رہے ہیں صاف پڑھدیا نہیں ویکھیا سی جدوں شیر پڑھنا مروڑ کروڑ کے شیر دی لت باں گاہ پچھاں کر کے تے شیر پڑھنا میں دل وچ سوچنا یا اپنا شیر اتنا وڈا بندہ گل ایک وڈی کردا ہے
شیر بھامے اقبال دا ہوئے بھامے کسی تو اگر سدھا نہیں پڑھ دے پھر میں تاجدار گولڑا دا کلام پڑھیا انہاں فرمایا اللہ دے کاملین دی صفت ہوندی ہے کہ او نظم تے شعر جڑے نا انہاں نوں وی جان کے سادہ تروڑ مروڑ کے پڑھ دے نے تاکہ دنیا نو پتہ لگ جاوے لفظ کچھ نہیں ہوندے اصل معنی ہی ہوندا ہے ایمان تاجدار گولڑا دا کلام پڑھیا اقبال فرماتے ہیں الفاظ کے پیچوں میں الجھتے نہیں دانا مطلب ہے صدف سے کہ گوہر سے اللہ پاک اقبال فرماتا ہے اللہ پاک موتی سپا وچ بناؤدا ہے سپا میں ڈنگے ہو بھاوے چپے وچ جڑے موتی ہوندے نے مالک انہی چنگی پیار کرتا ہے سیارے سپ دی شکل نہیں ویکھے سیارے وچ چلے موتی ویکھے اقبال فرماتا ہے لفظاں وچ درد نہیں پئی اے او تے موتی مانے دا ویکھ لے میں مجبور ہو جاتا سا جن کر رہے ہیں ایویں انہوں تو بعد میں بہت ساری دنیا میں کافی عمر پار کرتا انہوں تو بعد اللہ پاک نظر کٹ رہا کسی حضرت صاحب جیسے میری سرکار
اس کام دولت نظر سارا زمان میں سجتا بولو امی دیا اچھی بولو مرے سکیا اس کام دولت نظر سارا زمان میں سجتا اس کے احوال سے محرم نہیں جس کے حوال سے محرم نہیں پیران طریق اقبال کہتا ہے او دے حالات کو پیر طریق جن نے مرضی تھی پیر پیر بیٹھ نے ایک بھی واقع نہیں ہائے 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 دس میرے حضرت صاحب کے سوا کہتے تھے نظر کیوں دی تو شرم کرتا سمرے جسی کا خیال ہے پہچان پیر قسم خدا جن آئے پیر جی دنیا ہوں پیری فقیر بے من فقیر میں کسی خاتے میں جا مریا ہوں اللہ پاک کرم کر رہا ہے اپنے فقیر مرد مرد بزرگ کی پہچان کراؤں گا پر سمجھ آئی میری تابے داری نہ کر میں تین شہر کی تابے داری کی گل کر رہا نفس ہونے کی اخیر سادھیاں دے پیراں دے حضرت صاحب چبلا نے دو میں ہاتھ لگ دیتے ہیں ہاتھ بان کے فرما دیتے خدا دا واسطہ میرا منہ کلے کلے جا منہ شخصیت بنے جا کے چھوٹا وہ پیروں کے ہاتھ میں سبق ملیا کہ چشتی ایویں میرے پیروں میں گا کے خوش رکھیں
ਸੱਚੀ ਦੱਸਿਆ ਜੀ ਸੱਚੀ ਦੱਸਿਆ ਜੀ ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਪੀਰ ਤੋਂ ਇੰਜ ਦੀ ਗੱਲ ਵੇਖੀ ਮੈਂ ਵੇਖੀ ਦਾ ਕਰਨ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਸੁਣੀ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤ میں حقیقت سنانا چاہنا قرآن کی سنت ادا کر حضرت روح علیہ السلام حضرت روح علیہ السلام گھر والے کا قصہ سنا دسیا کہ دونوں کافر سن دو رسولوں کے درد کہ دونوں کافر پھر اللہ تعالی نے حضرت روح علیہ السلام کے پتر کا قصہ سنایا پھر اللہ تعالی نے فرعون کی گھر والی کا قصہ سنایا دو نبیاں دیا کافرا گھر والیاں دا کیوں سنایا دنیا نو پتہ لگ جائے پاک شوہر پلیت بیوی پاک شوہر او دی پلیتی نقصان نہیں دے گی تے پلیت بیوی نو پاک شوہر دی پاکی فائدہ نہیں دے گی تے لفظاں تے غور ہوے نہ کی کہے نہ کوئی رسول نبیاں تو اوپر بنتا ہے گھر والیاں کو گھر والی کافر ہو اللہ انہوں کا ذکر کرے پورا جہنمی ہونے کو لا کر تبدیل کرے کہ خبردار اگر کوئی شوہر پاک بیوی پلید یہ نہ سمجھا جائے یہ بھی پلیتی نال او پلیت ہویا یہ بھی نہ سمجھا جی او دی پاکی نال اے پاک ہو گئے یہ اپنی پلیتی اچ رہنی او اپنی پاکی اچ رہ میری سمجھ آ رہی ہے کہ کوئی نہ قرآن پڑھ دینا مطلب مثل توجہ ہے ضرب اللہ مثلا للذین کفروا امرأت نوح وامرأت لوط کانتا تحت عبدین من عبادنا صالحین فخانتاهما فلم یغنیا عنہما من اللہ شیئا وقیل ادخلا النار مع الداخلین اللہ مثال بیان کرتا ہے کافرہ واسطے لوح دی گھر والی تھی لوح دی گھر والی تھی یہ دو میں ساڑے ایک بندے میں دول سن یہ نہ خیانت کی تھی یہ پھر وہ دو میں فائدہ انہوں نے نہیں دے سکے اللہ دی طرف وہ کسے شاید آ جی اور انہوں دو میں پھر بڑی انہوں حکم ہویا ہے جاو آ جاو جہنمی اندر آل جہنم آگے جے سمجھ کوئی نہ ہوئی روح علیہ السلام دے پتر کافر دا قصہ تو سنایا کوئی یہ نہ سمجھے پتر پلید پیو پاپ پلید بن جانا یعنی پیو پلید بن جانا پلید پتر دی وجہ نال یا پتر پاک بن جانا پیو دی پاکی دی وجہ نال نہ یہ اپنی پلیدی رہے گا وہ اپنی پاکی رہے گا
بولو مرو پھر اللہ نے فرعون تے آسیا پاک آسیا پاک یہ الٹ کے سیروت علیہ السلام تے نوح علیہ السلام اوتھے مرد پاک عورت اپنی ایتھے عورت پاک مرد پاک یہ کیوں رب نے قصہ بیان کیتا ہے تاکہ پتہ چل جائے بندہ پلیت ہو عورت پاک ہو یہ دی او دی پلیتی نال اے نے پاک نہیں ہونا تے اس دی پاکی نال او نے پلیت نہیں ہونا توجہ اس دی پاکی نال پاک نہیں ہونا لہذا اے اپنی پاکی جو رہ گئی او اپنی پلیتی جو رہ گئی سمجھ دے بھائی میں دل تر کے جناب ہوں اصل بنیاد سمجھانا چاہوں میں 35 سال شعور کا وقت گزاریا میرے خیال میں 30 سالہ میں اس گھر کی خدمت کی نوکری کی یہ سب بنائی جا رہا ہوں نہ لالچ رکھے میں کسی شہرت دا نہ لالچ رکھے کسی دولت دا دولت دا رخ کیتا تو ادھر نو مریداں دا رخ کیتا ادھر نو اج تک میں ایک مرید نہیں کیتا بھاویں مینوں ہزاراں دنیا کہندی رہی جے سن مرید کر آ میرا یار بیٹھا بابا جمیل ایتھے سی انہیں شرط رکھی ہے استاد نے جدوں بھی پیر مریدی شروع کی تھی پریٹھی کا پہلا مرید میں ہوں گا میرے حضرت صاحب جملہ بیٹھے ہیں ایتھے گواہ نے کنے بندے جڑے اٹھ رہو گے میں جس میں گل کراں گا ایتھے کنیا بندیاں نے ویکھیا کہ حضرت صاحب بڑے فرماندے نے اس بندے نوں جاؤ میاں محبوب صاحب کا مرید کراؤ کنے بندے نے جنہیں یہ ویکھیا ہوگا ایتھے علی پور شریف حضرت صاحب آن کے فرمایا ہوگا اے فلانا بندہ آیا مرید نے میاں محبوب فرید کا مرید کرو وہ یعنی جو میں چوک لے چلے اٹھ گلو تو سکینا ہے بڑے رب نواز صاحب بیاری روڈ حلف دے سکتا اور گڑا ہے وہ اٹھ پاؤ میں تانو اغوا نہیں کرنا ابھی تو میں لیکن میرے حضرت صاحب نے آج تک ایک پوری نہیں کی آپ فرمانے نے ساڑھے ایک بزرگ اندر طریقہ ہے اگر وہ ہوئے گا تو میں مرید کرانگا ورنہ نہیں ساڑھا یہ طریقہ ہے کہ مرشد پاک خواب جاؤں وہ سن حکم فرماؤں مرید کرو تو اسی طرح کا ورنہ نہیں کرتا کیونکہ حضرت صاحب بڑیاں بھی یہ نہیں کیتا سی میں یاد ہے ایچ کیڑا روڈ ہے چلے گوڑ روڈ ہے یعنی گوڑ روڈ ہوتے جیسے گھر ہوتا سی حاجی صاحب ریشت منگل حاجی محمد علی صاحب علیہ السلام مرحوم اس لئے حضرت صاحب قبلہ نے کی گل کر رہا تھا ہاں میں نے آپ نے فرمایا پاک پریشہ میں نے آپ نے فرمایا مرشد پاک پراتی خان کے شاہی نے پاک بنی ہے تو میں نے حکم فرمایا بڑی تشریف اسے آپ اندازہ لگاؤ آسان اگر لالچ نہ دیا تیری مریدی دی گدی سنبھالا نہیں دیا کیڑی لوڑ سے مینو آن کے کیڑا رضا نے آن کے مینو پھڑ لینا سی مینو کیڑا خطرہ سی رضا دا او دا خطرہ تے اج ویکھی بیٹھے کیڑا ہو گیا پڑ گیا خطرہ جتھوں دا نکلیا سی مینو اللہ دسوا کسی کا خطرہ ہاں نہ پھنے خان تو پھنے خان فرعون حکومت آئی ہیں اللہ کے فضل نال وہ کنجر مٹ گئے نے مسکین اور کر اللہ
کوئی یزید تے حسین کا مسئلہ نہیں
مسئلے دے اٹھن تو پہلا ہی حضرت صاحب تے میرے جڑا نا چوہا بن کے کٹن لگ پیا اس گل دا گواہ زمان ہوتا سا کیوں بھی بول نہ سی پھر کیوں ایک دم میں ملا ہوا کٹیا اس حد تک کہ دوائی خدا بھی ہوں تو انہوں نے پی ایل پی نال شمولیت کا اعلان نہیں کر دیا تو میں پڑھ لیا میں سوچتا رہا دو ساری زندگی پیور میں قتل کر کے قیمہ قیمہ کر کے سو دیتا ساری زندگی جس بندے نے میرے حضرت صاحب قبلہ ساڈی برادری بہت بے دین ہے بہت نام مراد برادری حاصے دے پرلے درجے دی بے غیرت بے غیرتا نے میرے حضرت دین دے غیرت کی وجہ نال رشتہ دینا دوبارہ نہ آپ ساری برادری کے کمی جڑے ہکے دردے سن ڈیریا نہ رنگ کا پردا نہ بندیا کا پردا بولتے آپ سے رشتہ کیتا اس نال کہ میں پردا کرا لوں گا پردا کراؤں گا آپ نے انہیں تب اس کمی گھر ساری پوری برادری کمی گھر رشتہ کر لیا حضرت صاحب مرشد پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ امام شاہ لجپال نے فرمایا محمد شفیع باہر دی عورت اچھی نہ آئی اے میرے مرشد امام شاہ دا فرمان اے دے راوی کثیر حتیٰ کہ ساڈی وڈی خالہ جی وقت نہ فوت ہو مرشد کی گل غور سے زمان دی اور سامنے آنی سی وہ سامنے آئی تو جیوے آئیے نبی نے انہیں حضرت صاحب نال جنگ گرا کے تے ساری زندگی انج جنگ رکھی ہے کہ بھائی خدا دی انہیں ایکو ہی شرط سی بھی تو خاندان تو ٹٹ اولاد دا ذہن بھی ایویں بنایا کہ دشمن سب تو بڑا اے دا خاندان ہے ساڈا اسی کڈے وڈے دشمن سب میری ماسی جی محترم چھوٹے سارا گھر جس لیٹرین پخانہ کرتا سی اس لیے اسی پینڈ دے لوگ اس لیے لیٹرین فلش والے کوئی نہیں سن اس طرح اتنے بیٹھتے سن پخانہ کرتے سن بیبیاں چوک پہ تو باہر کرتے ہیں سن میری ماسی نے باہر کھانا ویٹ کریا میرے ماسی کی پتلا اور سارے گھر کا پخانہ چوک پہ حضرت صاحب کے بچے آتا بھی ذرا دشمنی کا اندازہ لائے جائے کتا بڑا جو پخانہ چوک کے باہر سکنا یہ خدمت کی میں آخری مثال دیتی اور باقی مجھے آپ کے سمجھ میں آتی اے دشمنی اتے رہ جنے بھی بدھی بدھی پک دی پک دی یہ سب تک پک گئی کہ حضرت صاحب میں جیل چ گیا حضرت صاحب لاہور آ گئے چندرا والا مکان سے انہیں بختان والی اولاد نے تو بیوی نے حضرت صاحب کو گھروں نکلن کے مجبور کر رہا ایتھے پنڈی سٹاف کے لوگ موجود ہیں جنہ میرا رحمت للعالمین مسجد کا دور ویکھیا انہاں ویکھیا دو سال حضرت صاحب چارپائی اتھے میرے کول ہوندی سی حضرت صاحب ادھر ادھر آ کے اتھے رہندے سن گھر جانا گوارا نہیں سن ہو سکتا بھائی شکیل جلال پورا جانتا اسے کلے تو سکتے ہے
سعودی والے پیسے بھیجتے سن گھر رضا دے رکھو ہے پتہ نہیں ایتھے لو دیکھو تو بڑے سکیاں دا تھوں سارے جان خوشی ہوں آپ کا اندازہ لگا ہے ایدے مرد خدا نا جنہ گھروں کٹ کے رکھیا میں دشمن کو دو سال رہے تو جلی نے پوچھو کیا کیا میں کیدے کول رہے تو بولو کہ صحیح میں دشمن کو دو سال رہے سجنا گھروں کٹ لیتا بولو دے سیو بے شرمو سجنا گھروں دشمن نے مینو ایک اعزاز حاصل ہے کہ میرے حضرت میرے مینو دوست سمجھتے سن اور ان فیصلہ کرتے سن میری جیب میرے مال میرے بارے ان فیصلہ فرماندے سن جن نے اپنے مال دل کو دلتے کری ہے آپ نے اعتماد ہوتا سی انہیں چوں بھی نہیں کرنے آخر جنہیں ہاتھ نال پالیا ہوں رہا انہوں خبرت ہونی ہیں بھی نہیں ہیں اس رضا نے دیکھیا ابو حضرت صاحب بری دین آن لگ پہن نظرہ میں کافی آ رہے ہیں آنا ایسے لے جانا کہ گھر مبارک نو پالنا جڑا حضرت صاحب نو گھر نہیں سی آن دن کا اس گھر نو پالنا حضرت میں سارے سنگی توجہ کرانا سب اتھے بھی نہیں حضرت صاحب نے رضا نو دینے رضا نے پیسے لینے سے اور پہ جانتے کہ جا کے اتھے گھر انہا جو موج میں اگر نہ کرنا دو سال تو بعد انہوں نے دیکھا بھی یہ کہ پیری مریدی بند گئی ہے پیسہ بند گیا ہے حضرت صاحب نے ان شرط کی ہوں جی سی صلح کرن بھی ہونا نا ایک دین منو ایک میرے خاندان کے میرے چشتی نو منو بار بار کہندے سن جیڑا میرے چشتی کے میرے خاندان دا نہیں وہ میرا نہیں اے شاید سچی تسلیم میں کہنے کی سن بار ایک کو شرط رکھنا دین پورا کرو گے اور میرے خاندان میرے چشتی میں جو انہاں ویکھیا کہ روپیہ بابا آ گیا ہے تے آوندا ہے پیا تے ودھدا ہے پیا چشتی کو مننا دی شرط وچ کھڑی چلو ہمارے جڑا تھبا لگدا ہے ہتھی تے موج میلا کرنے آ منو چلو سلام او مرشد دی گل منتظر سی کھڑی تو باہر دی زنانی اچھی نہیں او لاوا پکدا پک کیونکہ او دے پیچھے جو غرض سی او دے لالچ سی جیڑا صلح ہوئی حضرت او کس بنا تے ہوئی لالچ پیچھے حضرت صاحب جاندے گئے حضرت صاحب والا لالچ ختم انہاں سمجھیا مرید ہن سیدھے ساڈے آ چشتی دے حضرت صاحب چھوٹے کون ہون میرے روپیے وچ رکاوٹ پڑ یا شریک ہون سیدھا ساما نظرانا ساڈے لو ابا ہن کیڑا بیٹھا جڑا آکھے گا مینوں تے میرے خاندان تے میرے چشتی نوں بچو وہ تے گیا کلا جنازہ شریف تیار ہوا کٹ مار دیتا ہے ابے دے اوپر بھی چاچے دے اوپر بھی
ایتھے ہن بندے گواہ ہون کے میں گل کرن لگا اٹھن گے جنازہ تیار حضرت صاحب چھوٹیاں فرمایا چھوٹے جنازہ گیٹ شریف تک پہنچے پچھو رضا نے آواز دیتی کنے آخر جنازہ چھوٹو بندے آخر جی چھوٹے حضرت صاحب چھوٹے حضرت صاحب کون ہوتے اوئے جنہ یہ گل سنی اٹھ کرو 500 بندہ سی اس وقت تقریباً اٹھ کو بیان نہیں دیو جنہیں بیٹھے اٹھ کو جنہیں پتا میرے پتا ہوتے 500 بندہ سی تقریباً پھر واپس لے کے گئے ہوں سمجھ لگی جی کیڑا گناہ ہویا کیڑا جرم ہویا حضرت صاحب کو چاچے تو اور اس چاچے کی شان ہے ایتھے علی پور شریف آ رہے ہو گواہی دے آگے حق دی گواہی دے آپ فرض میں اللہ کا قرآن نے مولوی صاحب آخری وقت رضا میں نے خود کہتا ہے پتہ نہیں ابو گھر نہیں رہے آئے دن علی پور آئے دن علی پور آئے دن علی پور یا بوشو علی پور یا بوشو علی پور یا بوشو پتہ نہیں کہوں چھے دن ایتھے ہونا کہ حضرت صاحب دا منہ شریف ہونٹ رب منہ پا لینا تے متھا چمنا تے دیکھ ویکھ کے ٹھن ٹھن کے اپنا راشد صاحب میرا ساتھی میرا بھرا ہے صاحب میں سچی کہہ رہا میں انہوں نے مینوں ساتھی آ کے میرے بھرا نے ساتھی آ کے انہوں نے اولاد اور نال عجیب گل فرما گئے فرمایا جن نے میرا دین بیان کیتا صحیح ویکھنا ہوئے وہ میرے بھرا دے دیر گیا رضا نے ساری زندگی حضرت صاحب کی مخالفت ٹچ موبائل کی لعنت کی نہیں دی گھر میں دین قبول نہیں اشارے کافی ہیں اساں توجہ کر اساں میں میرے تے سوال ہو رہا ہے کئیاں بھوک ماری ہے ہوں تو بولیا تو اس ویلے بھی بولیا تو پیچھے بھی بولیا فلاں بھی بولیا ان پتہ سے انہوں کا گھر میں اعلان کیا جب میں بیٹھن گیا جنہیں میری زندگی بدل دیتی ہے یہ بھی کمین بھی دو کہ میں بیان نہیں کر سکتا کہ وہ جو موجود بیٹھا ہے میں وچ کیویں دخل دیا دخل لانت حرام جو میں گئے تو اڈی سمجھ دو او کجرا جدو میں دیکھنا میرے علی ورگا مرد سامنے نظر رکھ کے بیٹھے تھے ہر وقت پوری جنگ کی کوشش ہے میں وچ بدنا تے میں تے گستاخ سے بول دوں اس وقت میرا حق نہیں سی بنتا توجہ ہے حضرت صاحب گزرا اپنا پورا زور خرچ کر ایک طریقہ کا اور وہ دور میں کم کر سکتا ہے میرا بھائی بیٹھا بھائی میرا سکون ہوں تو بیٹھ ہے اگر ماں سکون ہوں گا اما میری آتا میرے پتر جائے کسی آتا حضرت صاحب فرمایا بھیڑ ہیں بہت تنگ کسی ہیں مہربانی کر رہا ہے نا فرمایا چلو بھائی حضرت صاحب کی یہ دیکھے بھی ہوئے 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 یہ جی پھٹے حضرت ہوئے کہ دعائی خدا بھی نواز کہتے ہیں ساری دنی نارے پاس ہوئے پھر وہی میری اماں ایک ہزار نفل ہا
ہر مہینے دی دھوپ وچ گرمی وچ بیٹھ کے پڑھن دی منت حضرت صاحب نے کہ ہاتھ جوڑ جوڑ دعاواں کیتے میرا پتر بدل جائے تے ساتھ جویں بدلیا تے گنجیاں دا جو حشر کردا بڑھ گیا ایڈا حکیم بندہ جدو نظر رکھ کے بیٹھا میں کیوں وچ بولنا میری گل سمجھنا ہوں اس وقت جہے لوگ سانیا حادثہ پیش آیا جہے لوگ میرے میرے سے مکانبہ رکھتے سن وہ انی کے پتر آتے سن تو حضرت صاحب نے توڑ یہ نہ میں دسا کتے ہو جس وہ چلے گئے انہاں ابے دی مخالفت دا جھنڈا جو ہی ظاہر کیتا ہے میں سمجھا جس کی ہوں فرض ہو گیا نکلا بول رہا ہوں میں ہر تھان حکومت میں کسی نے نہیں تکیا میں کیا خدا کو جواب نہیں دینا کہ جیڑی بے دینی نال میں سارے تنی رکھا وہی بے دینی میرے حضرت کے گھر میں گئے پھر میں آ گیا نہیں نہیں صاحب دادا صاحب حضرت صاحب آپ فرمایا جی ایڈا کلا میں کوئی میں بغیر تو میں اپنے خرچے نہ انہوں نے لے گیا کوئی حضرت صاحب خرچہ نہیں سن بیچتے کیوں جو میں خرچہ اتنے میرے کو ہوتا سی وہ انہوں نے خرچ کر پڑھایا نال نال انہیں لایا جگہ جگہ سے تبلیغ کرنی انہوں نے سارے بل سکھائے بھاوے انہوں نے بالغ کا جائز سی یہ انہوں نے میرے والوں مل رہی سی بولتے نہیں تھے تو چلو پچھے باہ جی جس میں روٹی پکا کے مہربانی یاد رکھے ہاتھ کی کیوں کی ہونا ہے پڑا کر دو میں پچھے باہر جن پتھروں کو ہم نے سکھائی فرمایا نہیں نہ کوئی نہیں
نمک مرتاد حضرت صاحب لوگ تو رہے اسمبلی نہیں جانا ہے ادھر ادھر تو جانا ہے حکومت کو نہیں کو نہیں جانا ہے افریاد اٹکا درویش خاص حضرت صاحب کو کوٹ بڑیاں کوٹ میں کیا سنی حضرت صاحب فرمایا کہ کتنے بار بار ہوتے ہیں جائے کر جا سکتے ہیں تیرے قدم فطرت صاحب ذات بھی پہ آیا جانور اپنی عزت بچا کے جانے کر لیکن پھر بھی میں چپ آخر ظاہر بات ہے اتنا کچھ دشمنی ساری زمانے تعداد کے سر پہ نہیں کرا انہوں نے کسی نے پوچھنا وہ تو اینے جوگے جی احمد رضا نے آخیا چشتی تو ساڈے سارا دشمنی بنائی جاتا میں کہ جی تھوڑے ابے نے سارے کائنات نے میرا دشمن بنایا سبحان اللہ کیا بات ہے واہ واہ لگ گٹھیا پلیتو لکھ لانا تھوڑے جمن بغیر تو ہن چڑھایا نے چشتی کہندا ہے اسا مقدس اولاد نہیں اٹھانے حکومت نہیں اٹھان دندی ملتان والے واسطے لاہور احتجاج کیا اس موقع انہوں نے نیٹ پہ چڑھایا بندے نہ جایا جی مت پولیس فڑ کے تن دے دے باقی لگتا ہے تم جہاد کر کے نام چکنے کیڑے آخیا اما آسمان میری کنڈ میں کھلوتا ہے میں سکیا پتر تیرا لک نہیں دسا کیا بات ہے اینا بختا ہے پتر نے لک بھی دسا ہے حکومت دے کے سینہ تان کے ادھر لے میں تے اکھے نہیں کچھ نہیں میں تے کوئی دھمکی نہیں دتی میں تے صرف جویں اپنی گل ہوندی اوویں کلا کرنا
انہیں چڑھایا ہے حکومت ادارے سن لیں اگر ہمارے گھر کو کچھ نقصان پہنچا تو اس کا ذمہ دار سندر کا مولوی فضل چشتی ہوگا بس میں کہ نکل گئی چٹی شہر دار کی مراد اوترو پگا رکھنے والے شہر دار کی نہیں ملتی پہلے تو پانی لگتے صحیح آ گیا پہلے تو نہیں کٹا تھا نا ہوں پگا تو کچھ خیال آ گیا لیکن پھر بھی سارے تو چھوٹی لگ رہی ہے تاکہ مخالفت جاری رہے میری گل سمجھ رہے ہوئے جس نے انہیں یہ مینو آخیا دشمن حسین جی جی اور ٹنڈے آخیا تو بڑا وڈا لنگڑا چھوٹا ٹونڈا ساری برادری لنگڑیاں دے ٹونڈیاں دی اکٹھی ہوے تے مول شیطان اوتھے بنے ملے جے دشمن حسین میں بن گیا او میں کہ قبیلے ہوں مینوں تے نصاب قبلہ نے اشارہ دتا ہے مسئلہ یزید پر جس ویلے بھی گیا تے آپ فرماندے ہیں چشتی صاحب دا عقیدہ صوفیہ آل ہے دشمن حسین ابے نو آخو سارے بلیاں کیونکہ حضرت صاحب فرما رہے ہیں عقیدہ سارے بلیاں چشتی صاحب پیش کر سمجھتے پائے پھر بھی اس تو پہلا جڑا انہیں شیطانی بڑی پھیلائی کہ سکول میں صحیح العقیدہ سنی بن گیا وہ درویشا ساڈیا جنہ جنہ پڑھیا انہاں بیچاریاں دی ہوش اڑ گئی سادمیاں نال رابطہ کیتا انہاں آخیا کی گل ہے ہن واپس جائیے سکول سادمیاں نے مینوں دتا بیان میں حضرت صاحب چھوٹیاں نوں بھیجیا آپ نے فرمایا تے پھر پیو دی ساری کہانی مک گئی وہ تو فرماندے سن سکول واسطے میرے کو لفظ ہی کوئی نہیں یہ صحیح لکیرہ سننی تو گل تو نہیں بک میں انہوں نے عرض کی حضور مہربانی فرماؤ کوئی کام سلجھاؤ والا نہیں کام کو انہوں نے سلجھاؤ وہ تو صاحب زیادہ سی جی اندر ڈانگ لوہے دی بڑی ہو گئی وہ مڑے کیویں وہ نہیں حضرت صاحب قبلہ فون کرنا انہیں گھنٹا گھنٹا چکنا ہی نہیں تے آپ دے اتھے دے جڑے کنجر خلیفے نے نا انہاں حضرت صاحب نو آکھنا صاحبزادہ صاحب گفتگو کر رہے ہیں سادمیاں کہہ رہے ہیں بھی خلیفے جڑے سن نا وہ مختلف خدمت منصب دے فائز سن کوئی برگر لیا سی پیر صاحب واسطے کوئی شوارما لیا سی کوئی ٹرک اڈے تو کوئی کڑھائی لیا سی کوئی پیزا پیشا پیزا کوئی پیزا لیا سی بس اسی دے اندر ہی آپ کا وقت شریف گزرتا سی اللہ وہ چٹ پٹائی سے تباہ کر گیا غرض ہے کہ پھر سالگرہ شروع ہو گئی گھر کے اندر بھی سالگرہ باہر بھی کرائی گھر کئی دفعہ انہیں رضا صاحب زادے نے اپنے نکے جو بچے نے چھری پھڑا کے تے کیک کٹوایا پھر اتوں کی بھوکدا میں شریعت کیوں بھائی
ما هو نبي خاص رضي الله بيان سارا ما أقوله. نجيب لايت لوك تاعي بدل. أكيد شريف. جيس وقت ما بدي. يا أولاد باب كوتشور دو. باب كدين كوتشور دو. ما نشور نقوله. ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਖਿਆ ਓਏ ਜਿਹੜੇ ਉਹਦੇ ਖੁਸ਼ੀਆ ਬਰਦਾਰ ਨੇ ਨਾ ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਖਾਨੇ ਵਾਲੀ ਖਾ ਉਹ ਇਹਦੇ ਵਰਗਾ ਸਾਜਦ ਵਰਗਾ ਉਹਦੇ ਟੱਬਰ ਦਾ ਫੋਟੋ ਨੈਟ ਤੇ ਆਇਆ ਪਿਆ ਪੂਰਾ ਆਪ ਵਿੱਚ ਬੈਠਾ ਟੱਬਰ ਵਿੱਚ ਬੈਠਾ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ ਕਿ ਕਿਸੇ ਗੈਰਤਮੰਦ ਘਰਾਨੇ ਦਾ ਆਉ ਨੈਟ ਤੇ ਆਇਆ ساریاں بڑیاں دیا تصویر جی وہ کسی بندے نے پا دیتی نیٹ لگ اور سویا وہ فلماں بنیا فلماں بنیا تو چڑھا دیتی جی میں چڑھ دیا کسی چڑھا دیا اور وہ میرے پہ لکھتا ہے وہ کمینہ کی سی وہ کمینہ سی مرزائی انہیں میرے خود آخیا انہیں آخیا میں اس کرکٹ گیا اس کرکٹ گیا اس کرکٹ مرزائی گیا آخری میں وہ بن گیا کہ میں خدا نو من نہیں چھڑ دیتا پرویز ہی بنیا ملحد بنیا تے کاکا عبد المجید ساڈا ریلوے والا ملتان والا وہ آندا ہے اس دن اور چکلے تے جا رہا سی جدن تیرا جلسہ سی خانے وال بڑی پرانی گل ہے یہ ساڈے نال ٹر پیا سیدھا جلسے تے اکو تقریر نے زندگی بنائی مینوں خود کہندا سی رو رو کے کہ میں تے کافر بننا سی جی وہ بیان نہ سن رہا لیکن کمی نے ایویں ہوں گے شوق جو اٹھیا بغیرت بڑھن کا مینو آدھے پراپرٹی ڈیلر یہ دین نہیں دے سکتا پراپرٹی ڈیلر مینو آخیا تو انہوں نے آخیا سو فقیر میں کہا جی میں پراپرٹی ڈیلر ضرور ہاں میں اتنے کلونی پہ بننا اپنے درویشن دی ان شاء اللہ انہوں نے کٹھے بٹھا کے جڑا ہر جگہ دے اوپر کوئی کسی جگہ دے اوپر مجبور پیا تے پیا کٹین دا برادری تو یہ وہ انشاءاللہ انہاں نوں چھپر بن کے کھاواں گا اور وہ فقیر ضرور نے لیکن دنیا دنیا انج لعنت بن کے گاٹھے پئی ہے نہ اس پیو نظر آؤں نہ دین نظر آؤں نہ چاچا نظر آؤں نہ استاد نظر آؤں نہ مرید نظر آؤں نہ کوئی شہ نظر نہیں آؤں صرف ایک آؤں میرے ہاتھ چومو میرے نظرانہ دو میں سنو میں لکھاں روپے کروڑاں روپے بھیجی بیٹھا ہوں اس گھر حال تک جاری نہیں ہوں بند ہو جان گے بس ختم شہزادے رو آگ بس ایڈا دلہ لانتی میں بھی نہیں کہ تو دین نہیں چھڈے تو میں تینوں سٹ دوں گا اور جمیل بیٹھا بابا جمیل اٹھو بابا جمیل کے مسکین سٹور تو ہر مہینے کا دو ڈھائی لکھ کا راشن اتنے جانا ہے جانا ہے وہ کون پیسے دینا ہے میں دینا اتنے بل آؤں ہے پانچ لاکھ بل آ گیا کیونکہ ہر کمرے چ اے سی نے تھلے جڑے لونڈے رہتے ہیں انہیں لونڈیا اے سی نے سارے گھر اے سی کوئی نہیں سارے یہ نہیں میں لا نہیں سکتا اللہ دے فضل و کرم نال سا من نہیں گوارا نہیں کرتا سارے گھر دے گوارا نہیں کیتا شکر خدا بل میں دینا ہے توجہ ہے اور ذرا غور نال سمجھا جی میری طرفوں لکھا روپے جانے انہوں کی طرفوں دس روپے ثابت ہوں میرے حال تو مان میں زندگی ہے نہ بڑے حضرت صاحب قبلا تو میں لینا نہ یہاں تین مینو انہوں نے صدقے انہوں نے ہاتھ شریف غیبی تو ملتا رہے تو میں اپنے زہری ہاتھ نال انہوں نے زہری ہاتھ شریف پہ رکھتا رہا لیکن انہوں نے نہ غیبی ملنے نہ ظاہری ملنے مینوں روپیہ کو ثابت کر دے میں جرم اور اگلی سنو میں پورے شکتیاں کہہ رہا
پوچھو تو اڈے کول جو چندہ آیا ہے او دا حساب تسی دیو چشتی کہندا ہے جو میرے کول آیا ہے او دا حساب میں دے او ڈڈل برادری میں لعنت بھیجنا ڈڈ پرست دے اوپر اللہ دے فضل و کرم نال میں خودتار تے ضمیری دی ضمیر دی زندگی بسر کیتی ہے میرے اربا تھربا کتے رہ کے میرے اگے پھردے رہندے نے میں کتے نال وی گوارا نہیں کرتا نعرہ تکبیر حضور چھوٹے حضرت صاحب حضرت کبیر حضرت امام الواسلی میں نے حضرت صاحب فرما دے سن تیری میری جیب دا کوئی فرق اسا جیڑا ایک دوسرے تو الگ خرچہ رکھی کریں جب تک تیرا چل دے میں دا چل دے اسا الگ خرچہ رکھی جیسے لے پیدا مکے میری جیب وچ ہاتھ مار کے دگر پوچھی نا تے جس لے میرا مکسی میں تیری جیب وچ ہاتھ مار کے انسان میں کسے دا خان در میں لج پا لا تے میری جیب کیڑی ہے جیب تے آپ بنائی میرے کو تے پتہ ہے میری جیب کیڑی ہے پر سمجھ دے پائے ہو جی جی میرے کو سال گرا بنا پوتر کی خوشی تو انہیں اتنے انہیں لفظوں میں پتا نہیں سال گرا یعنی ایک سال ختم ہو گیا ساڈے بچے کی زندگی کا ایک سال ختم ہو گیا سان خوشی ہو گئی پر یہ تو بے وقوف کوئی ہے میں تو مرتبان کا پیو بنے گا چالی بندہ بیٹھا سو ہو جانا پہلا کلے دے کلے ولیندے سن ہوں وہ مسجد جڑی سے بنی کھڑی ہے مسجد شریف دے وچ عرس ہو رہا ہے دیکھ لے بھی اپنی تو تے سمجھیا سی تو سمجھیا سی وہ گل مشہور ہے گدڑ آکھیا نہ میری اکھ رکھتی ہوئی نہ میری پوچھڑ ڈنگی ہوئی مینوں شریکاں بنا کر یہ کنجر شریکاں جنہ مشورے دیتے ہیں اٹھا صاحب لیا اور تو خود نائب اعلی قائد اعلی قائد اعظم اور سب کچھ تو ہیں اے بیچارے کی نے اٹھائے نامت گمراہ ہے سب تیرے قدمہ گھومن گے وہ جس نے اٹھ کے ویکھیا سو ایک دم سر تے ہلایا سو تھلے ویکھیا سو ایک ہوندا دیکھو یار وہ صرف لڑیا میرے نال پیسے کی اگے سارا مینوں بھیجو
ਯਾਰ ਕੋਈ ਅਸਾਂ ਵੀ ਤੇ ਕੋਈ ਮੈਂ ਤੇ ਜੋ ਚੰਗਾ ਲੈਣਾ ਹਾਂ ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਉਠਾਵਾਂ ਕਿੰਨੇ ਬੰਦੇ ਕਿੰਨੇ ਮਦਰਸੇ ਕਿੰਨੀਆਂ ਥਾਵਾਂ ਤੇ ਮੈਂ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਤੂੰ ਤੇ ਤੁਸਾਂ ਦੇ ਜੋ ਕੁਛ ਚੁੱਕਣਾ ਸਾਰਾ ਆਪਣੇ ਢਿੱਡੇ 'ਤੇ ਰੱਖ ਲੈਣਾ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮਾਲ ਵਿਚਾਰਿਆਂ ਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਢਿੱਡੇ 'ਚ ਰੱਖਦਾ ਜਾਵਾਂ ਤੂੰ ਖੁਦਾ ਦਾ ਖੌਫ ਕਰੋ حضرت صاحب میرے فرماندے ہوندے سن عمر بن عبد العزیز نے فرمایا میں ٹیکس نہیں لا سکتا اپنے عملے نو فرمایا خرچے کٹ کرو گل وہ نہ مرادو حضرت صاحب کی گل دین کی لوکاں واسطے سی تہاڈے واسطے کوئی نہیں تساں بھی تے خرچے کٹ کرو تسی بنو عیاش جیڑا بندہ جیڑیاں بیبیاں انہاں دے گھروں ہو کے آؤندیاں قسم خدا دی کر کے آنا جے کچے ذہن دی ہیں تو وہ تھڈو ہی دین چھڈ کے آ جانا تے جے پکے ذہن دی ہیں تو انہاں نوں چھڈ کے آ جانا پنڈی سٹاپ والیاں عورتاں دی گل مشہور ہے جے اے پیر بخشے گئے تے اساں باہر نہیں جانا میں اندر ساں کدوں دی گل ہے ہرون آباد بہاول نگر ضلعے کدوں دی گل ہے سات دی چھ سات دی گل ہے احمد رضا جڑا بڑے تو چھوٹا ہے ایک کمینہ پہنچیا رانا شرافت مر گیا ڈنگے سر والا چودھری رانا شرافت کہندے نے تے تھا اودے کول گیا کہن لگا چشتی قابو آیا ہے پیسہ لاؤ تے ہن باہر نہ آن دو اور ہر گل پکی یقینی حتمی ثابت ہے حضرت صاحب دے اگے ثابت ہوئی سی آپ نے اس نام مراد نال بولنا چھڈیا سی لکھ لعنت تہاڈے دین تے لکھ لعنت تہاڈے دین تے جڑا دین تہانوں حق والیاں نال دشمنی دا سبق یہ نہیں دیندا کہ کفر دے نظام والے نو کہندے ہو چشتی نو اندر رکھ لو باہر نہ آن دے ہے تہاڈیاں دوستیاں پتہ نہیں دسو آ ویکھو میں اس ویلے جس ویلے چلوں سی میں آخیا ساتھی اٹھو دین دے چند مسئلے نوں انہاں واسطے سجا ساڈی زندگی دین واسطے کہ اے بی بی پروین واسطے جس لیے اٹھایا میں ہوں بعد میرے نال لڑے کہڑی گل پوچھو اساں تو چندا کرنا سی انہیں ادھر پا لیتا لکھ لعنت تہاڈے جمن دے تہن چندے دی پئی رہی تو میں حضرت صاحب کبلا نال کان دے چل کیتی سرگوشی کی حضور بیچارے مرے بیٹھے نے چوتھا مہینہ سنگی بیچارے قرآن چکن والے تھلے ادب نال کاغذ مبارک چکن والے انہوں کے اتنے سٹن والے یوگیاں کتیاں نے سورا نے جا کے پرچا چک کرایا تو بندے اندر بیٹھے ہیں کول سجوٹ بولی جائے گی تو آج یہ میرا کر لیا میرے حضرت صاحب تو میرے نہیں فرمایا میں چنگا کرنا بول نہیں دیا بول کر دیا حضرت علامہ مولانا مفتی فضل احمد چشتی صاحب بڑے حضرت صاحب بڑے حضرت صاحب چھوٹے حضرت صاحب آستانہ علی علی پہ میں لین دین دا ایڈا صاف بندہ بیٹھا کوئی مائی دلال پاکستان وچ ہاتھ کھڑا نہیں کر سکے گا چشتی نے کدی زبان کیتی ہوئے تو پوری نہ ہوئی
بجا جتھے مرضی پورا ملک اور انہاں دے فراڈ چکر بازیاں ایتھے بندے بیٹھے جنہاں نال انہاں ظالماں نے فراڈ کر کے پیسے کھچے نے پھر اگو دھمکیاں دتیاں ہیں صاحبزادے دے خلاف بول رہے بے ادب گستاخا صاحبزادے دے تو پیراں دے بول رہے حضرت صاحب میرے فرماندے سن پیر دین واسطے ہوندا ہے لین واسطے نہیں ہوندا ہاں ویکھ اے بیچارہ اے متاثر کڑائی ہم کنے پیسے تیرے کول احمد رضا لے گئے 12 لاکھ میں تمہیں صاف کہہ رہا مریدو مرید حضرت صاحب کر رہا جی میری ادھر ویخ ریکارڈنگ میں اگلے دن سنی ہے میرے کو پتا ہے وہ شودا بک بیا دے شودا تو تیری ساکو کوئی پرواہ کرنی ساکو اللہ کافی اللہ خوانا صحیح ہر گھر لٹی کھڑی ہے جن اللہ کافی اللہ خوانا تو اٹھی کروڑا لانت تو اٹھیاں پیریاں دے گاڑیا پیریاں تے لعنت تو سب کنجرو کمینیو میرے حضرت دی کیتی برباد کیجئے تے خدا تواڈے تے گڑا پاندا تے سبحان اللہ